اولاد هو. ٹی ٹی پی جو ہے وہ کتے کی اولاد ہے، اور افغان طالبان جو ہے وہ مجاہد ہے، وہ اسلام کے لیے لڑ رہے ہیں، وہ ہمارے لیے اسلام لا رہے ہیں. نفرت ہے ہمیں اس اسلام سے جو پاکستان کے ہاتھوں افغانستان میں آ رہا ہے، نفرت ہے ہمیں ہر پنجابی منافق سے، نفرت ہے ہمیں پاکستان کے میپ اور نقشے سے. ہم لعنت بھیجتے ہیں جنا پہ، ہم لعنت بھیجتے ہیں تمہاری ماں باپ دادا پہ. پاکستان کیا ہے؟ پاکستان کا حقیقت کیا ہے؟ یہ کنٹری ہے جو انگریزوں نے بنایا ہوا ہے، انگریز نے بنایا، برٹش نے بنایا اپنے مقاصد کی تکمیل کے لیے. سید زمان زمان حمید منافق بے غیرت، تم کیا سمجھتے ہو لوگ اب بھی اسلام کے نام پر دھوکہ کھا جائیں گے؟ تم کیا سمجھتے ہو اب بھی لوگ سوئے ہوئی ہیں؟ تم کیا سمجھتے ہو اب بھی لوگ جہاد کے نام پر دھوکہ کھائیں گے؟ تم کیا سمجھتے ہو اب بھی لوگ قرآن کے نام پر دھوکہ کھائیں گے؟ وہ گزر گیا، وہ زمانہ ختم ہو گیا، ختم ہو گیا. اب پاکستان الگ تھلگ ہو گیا ہے، اور ایک ٹیررسٹ ریاست کے نام سے پوری دنیا میں اس کا جان پہچان ہے، سب لوگ ان کو جانتے ہیں، سب لوگ لعنت بھیجتے ہیں تیرے مشرف پہ، تیرے ضیاء الحق پہ، تیرے کرنل امام پہ، تیرے حمید گل پہ، سب پر لعنت بھیجتے ہیں. اور لعنت بھیجتے ہیں اس اسلام پر جو تمہارے ہاتھوں آ کر افغانستان میں مسلط ہوگا. سید زید زمان حمید، یہ 20ویں صدی نہیں ہے بچو، یہ 20ویں صدی نہیں ہے جب تم لوگوں کو اسلام کے نام پر دھوکہ دے رہے تھے، جب تم لوگوں کو قرآن کے نام پر دھوکہ دے رہے تھے، جب تم لوگوں کو جہاد کے نام پر دھوکہ دے رہے تھے، جب تم لوگوں کو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کے نام پر دھوکہ دے رہے تھے. پاکستان کا مطلب کیا ہے میں آپ کو بتا دوں، پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ مینار پاکستان ہے. پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ مینار پاکستان. اور مینار پاکستان کے ساتھ بادشاہی مسجد کی پیچھے ہیرا منڈی، یہ ہے پاکستان کا مطلب. اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ خدا را خدا را لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش مت کرو. افغان جاگ چکا ہے، پشتون جاگ چکا ہے، سب جاگ چکے ہیں. ہم دھوکہ نہیں کھائیں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.